आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आओ कुरान समझें आसान तरीके से, हिस्सा अव्वल नमाज के जरिए। आप सब मोहतरम कुरान दोस्त अहबाब को इस सबक यानी सबक नंबर 2 में खुश आमदीद। सबसे पहले हम थोड़ा सा वार्म अप होने के लिए, थोड़ा सा अपने आप को फ्रेश करने के लिए पिछले सबक से कुछ सवालात देख लेते हैं। इस कोर्स आओ कुरान और नमाज समझे के मकासद कितने हैं? हमने, आप चैट बॉक्स में लिखिए। हमने पिछले सबक में पढ़े थे कि आओ कुरान और नमाज समझे के मकासद कितने हैं। ABCD लिख के आप जवाब दे सकते हैं। जी। वजीहा रहमान मिनाहल लुकमान, जी बिल्कुल ठीक, माशाल्लाह से बिल्कुल ठीक। लुबना, नेहा, बिल्कुल ठीक। आमना, आशी, मोहम्मद इस्माइल, हिरा, जी बिल्कुल ठीक। डी यानी 6, नुजहत, जी बिल्कुल ठीक। मिन का मानी क्या है? ये भी हमने पिछले सबक में पढ़ा था, औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम में। आयशा खातून जी। जी। मिन, जी हिरा बिल्कुल ठीक। महविश, मोहम्मद इस्माइल, नुजहत, नेहा, लुबना, महविश, आशी, यशफा, वजीहा बिल्कुल ठीक। आमना, सी यानी से, मिन का मतलब से। इसको याद रखने के लिए औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम हमारे पास बेहतरीन एग्जाम्पल है, ठीक है। आयशा खातून बिल्कुल सही, मिन से। अब हम बढ़ते हैं आज के सबक की तरफ। आज के सबक में हम सूरह अल फातिहा की आयत नंबर 1 से लेकर 3 तक पढ़ेंगे। उसके अलावा हम ग्रामर में कुछ हुआ उनके साथ कुछ नए अल्फाज पढ़ेंगे, और आखिर में आपके शौक को बढ़ाने के लिए नुक्ता तालीम होगा। और आज के सबक में हम 15 नए अल्फाज सीखेंगे जो कुरान में तकरीबन 1390 बार आए हैं। और इंशाल्लाह ताला आज के सबक यानी सबक नंबर 2 के अख्ताम तक हम 27 ऐसे अल्फाज सीख चुके होंगे जो कुरान में 8638 बार आए हैं। और जैसा कि मैंने आपको पिछले सबक में भी बताया था कि जैसे जैसे हम ये अल्फाज सीखते जाएंगे, हमारी ये बैटरी या सेल जो है ये भरता जाएगा, फिल होता जाएगा, और हमारा शौक जो है वो इसके साथ साथ यकीनन बढ़ता जाएगा। सूरह फातिहा का तारुफ देखते हैं। ये कुरान की पहली मुकम्मल सूरत है, और ये इतनी अहम है कि हमें इसको हर नमाज में पढ़ने का हुक्म दिया गया है। हम दिन में कई बार इसको पढ़ते हैं, और इसके बगैर हमारी नमाज नहीं होती। हर नमाज की हर रकात में पढ़ना जरूरी है। और ये इतनी अहम है कि अगर हम ये नहीं पढ़ते तो इसके बगैर हमारी नमाज जो है वो अदा नहीं हो सकती। अगर हम तहव्वुज और सूरह फातिहा के अल्फाज देखें तो ये कुल मिलाकर कुरान मजीद में 9000 बार हैं। यानी जब हमारी सूरह फातिहा कंप्लीट हो जाएगी, तहव्वुज और सूरह फातिहा के जो अल्फाज हैं वो टोटल मिलाकर कुरान मजीद में 9000 बार हैं। यानी तकरीबन ये अल्फाज बनते हैं हमारे 12 से 13% के करीब। ये अल्फाज हमारे बनते हैं जो हम सीख लेंगे तहव्वुज और सूरह फातिहा के जरिए। सबसे पहले हम पहली 3 आयत की तिलावत सुनते हैं, और उसके बाद हम इसके तर्जमे की तरफ बढ़ते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.                                                                                               ، ، ، ،
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्म, दो टुकड़े, जैसे हमने बिल्लाह के दो टुकड़े किए थे ना, बी और अल्लाह, बिल्कुल इसी तरह बी और इस्म। बी से, मैंने आपको बताया था कि बी जो है ये एक मुकम्मल अरबी में लफ्ज है। इसका मतलब उर्दू के हिसाब से थोड़ा थोड़ा चेंज होता रहता है। अरबी में तो वो एक ही तरह से इस्तेमाल होता है, लेकिन उर्दू के लिहाज से, हमारी उर्दू की खूबसूरती के लिहाज से उसके मतलब थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाता है। कहीं पर की के या का के माने में आता है, कहीं पे पर के माने में, और कहीं पे से या साथ के माने में। तो यहाँ पर से या साथ दोनों मीनिंग में इस्तेमाल होता है। बी से या साथ। इस्म, नाम। इस्म का लफ्ज उर्दू में भी इस्तेमाल होता है। उसके अलावा इस्म की जमा अस्मा, अस्माउल हुस्ना, अल्लाह के बेहतरीन नाम। अस्मा का लफ्ज, अस्माउल हुस्ना का लफ्ज तो हम आम इस्तेमाल करते हैं। इस्म उर्दू में भी हम इस्म फेल हर्फ भी इस्तेमाल करते हैं, और वैसे भी आपका इसमें ग्रामी क्या, अक्सर हम इस्तेमाल करते हैं। ये वही वाला इस्म है। बी और इस्म दो टुकड़े इसके होंगे। बिस्म, नाम से। अल्लाह ही, अल्लाह के। अल्लाह, अल्लाह ताला का नाम। अल्लाह हमें, हमारे लिए लफ्ज ज़ाहिर एक फेमिलियर लफ्ज है। हम मुसलमान हैं, हम शुरू से, पहले दिन से, बचपन से हम इसका नाम, अल्लाह का नाम सुनते आ रहे हैं। अर्रहमान, अर्रहमान के वजन पे जो अल्फाज आते हैं ना अरबी में, अच्छा हम बचपन से ना अर्रहमान अर्रहीम का मतलब पढ़ते आ रहे हैं, जो बहुत मेहरबान और रहम करने वाले। हमने, हम में से बहुत सारे लोग शायद इस पे गौर भी करते होंगे कि मेहरबान और रहम करने वाला तो एक ही है। इसका मतलब अगर देखा जाए तो लुग़वी तौर पर एक ही बनता है, लेकिन अरबी में ये दोनों थोड़े से मुख्तलिफ हैं। किस तरह से, कि जैसे ये जो अर्रहमान है ना, जो इस तरह के जो मतलब जो वजन पर अल्फाज आते हैं ना, उनमें ना शिद्दत का इजहार होता है, जोश का इजहार होता है। जैसे गदबान, शदीद गुस्से वाला। इसी तरह अर्रहमान जो है ये शदीद रहमत वाला, पुरजोश रहमत वाला, इंटेंसली मर्सीफुल, यानी जिसमें बहुत ज्यादा शिद्दत पाई जाए। अर्रहमान जो जिसमें बहुत ज्यादा शिद्दत पाई जाए। और अर्रहीम जो है वो उसमें तसलसल का इशारा पाया जाता है। जैसे जमील, जैसे करीम, जमील जो खूबसूरत। अब जो खूबसूरत है वो ऐसा तो नहीं हो सकता जो कल बदसूरत था या कल बदसूरत होगा, आज खूबसूरत है। जो खूबसूरत था और खूबसूरत होगा। ऐसे ही करीम, अच्छे इखलाक वाला, जो कल अच्छे इखलाक बुरे इखलाक वाला था, गालियां दे रहा था, और आज अच्छे इखलाक वाला नहीं। करीम वो जो होता है जो हमेशा से अच्छे अखलाक वाला है और हमेशा होगा। तो यानी तसलसल, मुसलसल कंटिन्यूटी जो होती है। इसी तरह से अर्रहीम भी जो मुसलसल रहम करने वाला है, जिसमें कंटिन्यूटी पाई जाती है। तो अर्रहमान और अर्रहीम में फर्क ये है कि अर्रहमान भी रहम रहम करने वाला है, और रहीम भी। फर्क क्या है? अर्रहमान है शिद्दत से रहम करने वाला, पुरजोश रहम करने वाला, उसमें बहुत ज्यादा इंटेंसिटी पाई जाती। और रहीम है मुसलसल, हर वक्त तसलसल के साथ। अब अल्लाह ताला के रहमत के जोश को तसलसल से जरब दीजिए। यानी एक तो जो बारिश है, तो रहमत की बारिश है, वो मूसलाधार हो रही है, बहुत शिद्दत से हो रही है, और दूसरा मुसलसल हो रही है। एक दफा तसव्वुर करके देखें, अगर एक बारिश हो रही है, आप देखेंगे बाज दफा बारिश, बहुत जोरदार बारिश होती है, लेकिन चंद लम्हों के लिए होती है और फिर रुक जाती है। बाज दफा बारिश होती है, हल्की हल्की बारिश हो रही होती है, लेकिन कितने घंटों तक होती है। ये वो बारिश है जो हो भी बहुत जोरों शोर से रही है, शिद्दत से हो रही है, और कई देर, कितनी देर तक मुसलसल होती जा रही है। अब जब आप इस बारिश को तस्वुर में लाएंगे तो सोचें उस रहमत का आलम क्या होगा, कि जो हो भी जोरों शोर से रही है, पुरजोश तरीके से, और हो भी मुसलसल रही है। जब हम उस मूसलाधार बारिश को, रहमत की मूसलाधार बारिश को जो मुसलसल हो रही है, तस्वुर करेंगे, तो तब हमें पता चलेगा कि अल्लाह की रहमत कितनी बेपाया है। अल्लाह कौन है? किसके नाम से हमने शुरू करना है? रहमत वाला। कौन, कितनी रहमत वाला? जिसकी रहमत बहुत शिद्दत से है और मुसलसल है, जो हर किस्म की हमारी जरूरत का मोहब्बत से ख्याल रखता है। अल्लाह की इस रहमत को महसूस कीजिए। उसने हमें पैदा किया है, उसने हमें आंख, कान, दिमाग, हाथ और पैर दिए, माँ बाप, रिश्तेदार, दोस्त, साथी दिए हैं, जमीन, आसमान, हवा, पानी,
اور طرح طرح کے کھانوں کا انتظام کیا ہے۔ اور اس کے علاوہ بھی بے تحاشا نعمتیں ہیں جن کو ہم گن بھی نہیں سکتے۔ اگر وہ چاہتا تو ان میں سے کوئی چیز نہ بھی اگر دیتا تو ہم کیا کر سکتے تھے؟ ہمارے اختیار میں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ اب اس رحمت کو محسوس کریں، اور یہاں سے ہمیں ملتی ہے کامیاب انسان کی دوسری عادت: ہر کام سے پہلے بسم اللہ پڑھے، اور اپنے اندر یہ اعتماد اور یقین رکھیں کہ رحمان اور رحیم آپ کے ساتھ ہے، وہ ضرور آپ کی مدد کرے گا۔ اور اللہ کی صفات پر غور کریں، کیونکہ ہم اللہ کی جتنی صفات پر غور کریں گے اور ان پر یقین کریں گے، اتنا ہی بسم اللہ پڑھنے کا اثر زیادہ ہوگا۔ اور خوشی کے موقع پر اللہ کو مت بھولیں، اور آزمائش کے موقع پر اللہ سے ہمیشہ اچھا گمان رکھیں کہ اس نے یہ آزمائش میری اپنی بھلائی کے لیے رکھی۔ ہم کیا کرتے ہیں کہ خوشی کے ٹائم پہ ہم اللہ کو بھول جاتے ہیں، اور آزمائش کے وقت پر ہم کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے ہی یہ آزمائش رکھی تھی۔ ایسا مت سوچیں، بلکہ یہ سوچیں کہ یقیناً اس میں اللہ نے ہمارے لیے کوئی نہ کوئی بہتری رکھی ہوگی۔ اور تیسری عادت کامیاب انسان کی یہاں سے سیکھیں کہ اللہ کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھیں، کیونکہ وہ الرحمن الرحیم ہے، بہت زیادہ مہربان، پرجوش مہربان، پرجوش رحمت والا، اور مسلسل رحم کرنے والا ہے، بے حساب رحمت والا ہے۔ یعنی وہ ہماری ہر قسم کی ضرورت کا محبت سے خیال رکھتا ہے اور ان کو پورا کرتا ہے۔ اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھنے کے کئی فائدے ہیں، مثلا زندگی میں سکون، خوشی، کامیابی، صحت، اطمینان، اور لوگوں سے اچھے تعلقات وغیرہ۔ آزما کر دیکھیں، یہ ایسا ہوتا ہے۔ اور یہ جو آج کل ویسٹ کے پازیٹیو تھنکنگ کا کانسیپٹ ہے نا، اس سے کئی گنا بہتر ہے۔ یہ جو آج کل، یہ تو اب انہوں نے کانسیپٹ دیا نا، ہمارے تو اللہ تعالیٰ نے، ہمارے نبی نے تو یہ کانسیپٹ آج سے تقریباً 1500 سال پہلے دے دیا تھا۔ اس پہ غور کریں، اور اللہ کے بارے میں اچھا گمان رکھتے ہوئے، اللہ کی رحمت کا تصور کرتے ہوئے، اللہ کی رحمت پہ غور کرتے ہوئے اس کی پریکٹس کیجئے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نام سے اللہ کے جو بہت مہربان رحم کرنے والا ہے۔ پریکٹس کیجئے، اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ یہ ہر آیت کے نیچے ایک لفظ لکھا ہوا ہے: علم، سکھائیے اپنے ساتھ بیٹھے ہوئے، اپنے بہن بھائی، اپنے دوست، اپنے بچے، اپنے والدین، اپنے ساتھی، کسی نہ کسی ایک شخص کو ضرور کوئی ایک بات سکھائیں جو آپ سیکھتے ہیں۔ جی، ابھی ہم نے سیکھا ہے الرحمن الرحیم سے، ہم یہ عادت سیکھ سکتے ہیں۔ جی ہرا بالکل ٹھیک، نیہا، یشفا، آمنہ، طلت، عائشہ، مقدس، جی بالکل ٹھیک، لبنہ، یہ سیمسنگ جن کا ہے، آشی، نصرت فاطمہ، محمد عرفان، جی بالکل ٹھیک، محمد اسماعیل، جی سب لوگ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ اللہ کے بارے میں مثبت سوچ رکھنا، بالکل ٹھیک۔
अगली आयत की तरफ बढ़ते हैं। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्द, अल्हम्द। हमने हम आम तौर पे अल्हम्द का तर्जुमा हम पढ़ते रहे हैं तमाम तारीफें। लेकिन अल्हम्द में सिर्फ तारीफ नहीं आती, इसमें आता है तमाम तारीफें और शुक्र। तमाम तारीफें और शुक्र, अल्हम्द तमाम तारीफें और शुक्र। लिल्लाही, लिल्लाही के भी दो टुकड़े हैं, जैसे बिस्मिल्लाह के, बिस्म के और बिल्लाही के दो टुकड़े थे ना, इसी तरह लिल्लाही के भी, ली और अल्लाह। ली जो है ये भी बज़ाहिर एक हर्फ है, लेकिन ये एक मुकम्मल लफ्ज है। ये लाम ज़ेर ली और लाम जबर ला, दोनों सूरतों में इसका मतलब सेम ही होता है। बाज जगह पर ये लाम ज़ेर ली होता है, बाज जगह पर लाम जबर ला होता है। ली, लिए, और अल्लाह, अल्लाह। लिल्लाही, अल्लाह के लिए तमाम तारीफें और शुक्र। किसके लिए हैं? अल्लाह के लिए हैं, जो कौन है? रब। रब है। और रब कौन है? रब है परवरिश करने वाला, पालने वाला, हमारे जिस्म के जर्रे जर्रे को, करोड़ों खुलियों को हर पल पालने वाला, हर सेकंड हर लम्हा पालने वाला, और हमें ऑक्सीजन खिलाने वाला। रब के असल में माने क्या है? रब जो अल्लाह बंदों के लिए करता है ना, उसको कहते हैं रबूबियत। रबूबियत का जो रब का लफ्ज है वो रबूबियत से निकला है। और रबूबियत क्या है? जो अल्लाह बंदों के लिए करता है। क्या करता है? अल्लाह बंदों का मालिक है, परवरदिगार यानी पालने वाला है। हाजत रवा यानी जरूरियात को पूरा करने वाला है। सेहत और मौत और जिंदगी, इस तरह की सब तमाम नेमतें देने वाला है। जब मुश्किल में फंस जाए तो निकालने वाला है। और तमाम कायनात हमारे लिए बनाने वाला है, औलाद देने वाला है, रिज्क देने वाला है। यानी तमाम की तमाम जो सहूलतें, नेमतें, हर चीज देने वाला कौन है? वो सिर्फ सिर्फ रब है। और वो रब कौन है? अल्लाह ताला है। तो रब के मानी क्या है? रब के मानी ये हैं कि जो हमें हमें पालने वाला है वो रब है, जो हमारी जरूरतें पूरी करने वाला है वो रब है, जो हमें पैदा करने और हमें मौत देने वाला है वो रब है। तो वो कौन है? सिर्फ और सिर्फ अल्लाह ताला है। अल आलमीन, आलम की जमा है आलमीन। अलम का लफ्ज उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, जैसे आलम इंसान, आलम हैवानात, आलम मलाइका, आलम जन्नात। बहुत सारी जगह पे आलम का लफ्ज इस्तेमाल होता है, बल्कि आलमीन का लफ्ज भी बहुत जगह पर इस्तेमाल होता है। आलम की जमा है आलमीन। तो अल, यहाँ पे अलिफ लाम, फिर उसी तरह से तमाम के लिए आ गया। तो तमाम तारीफें और शुक्र अल्लाह के लिए हैं, जो रब है किसका? तमाम जहानों का। सबसे पहले तो हमद का जो पहला मानी है वो है तारीफ। अगर आपने तारीफ दिल से करनी है तो इसके असल मानी रब्बुल आलमीन पर गौर कीजिए। किस तरह वो हर पल करोड़ों मखलूकात। अब आप देखें कि सिर्फ इंसान नहीं, अगर आप इंसानों को भी देखें तो इस वक्त 6 अरब से जायद इंसान, शायद 7 अरब है इंसान, यही से भी ज्यादा इंसान इस वक्त दुनिया में मौजूद है। और ये सिर्फ इस दुनिया में है, इस जमीन पर है। इसके अलावा बेतहाशा दुनियाएं इस कायनात में मौजूद है। हमें नहीं पता वहां पे कौन कौन सी मखलूकात है। उसके अलावा इंसानों के अलावा बहुत बेतहाशा मखलूकात हैं जो इस जमीन पर भी मौजूद है। और वो इन तमाम मखलूकात में से हर एक की परवरिश का सम्मान मुहैया करता रहता है। जब आप इस कायनात पर गौर करेंगे, अगर आप साइंस को पढ़ना शुरू कर दें, साइंस की किताब को उठा के पढ़ना शुरू कर दें, सिर्फ एक बेसिक बुक को ही पढ़ना शुरू कर दें, तो आपके दिल से अल्लाह की बेहतरीन तारीफ निकलेगी। जितना जितना आप गहराई में जाते जाएंगे, आप एस्ट्रोलॉजी पढ़ना शुरू कर दें, आप जो इल्म ये जो है, आप बाकी जो दुनियाएं हैं, कायनात है, उनके बारे में पढ़ना शुरू कर दें, आप बॉटनी जोलॉजी पढ़ना शुरू कर दें, आप जहां जहां जिस भी इल्म के बारे में पढ़ना शुरू कर दें, आप जितना उसकी गहराई में जाते जाएंगे, आप अल्लाह ताला की दिल से तारीफ करना शुरू कर देंगे। क्यों? क्योंकि आपको मजीद पता चलता जाएगा कि इस अल्लाह ताला की बनाई हुई कायनात में इतना कुछ है कि हम तो वहां तक पहुंच भी नहीं सकते।
جو اس رب نے بنایا ہے، اس رب العالمین نے بنایا اور ان کی پرورش کرتا ہے۔ تو یہاں سے ہم عادت نمبر 4 سیکھیں گے: خوب علم حاصل کیجئے تاکہ دل سے اللہ کی تعریف نکلے، اور اپنا احتساب کیجئے کہ میں کتنی دفعہ دنیا کی چیزوں سے، لوگوں سے متاثر ہوتی ہوں یا ہوتا ہوں اور الحمدللہ کہنا بھول جاتا ہوں۔ ہم میں سے اکثر لوگ، ہم بہت ساری چیزیں دیکھتے ہیں جن کو دیکھ کے ہم خوش ہوتے ہیں، لیکن کیا ہم اس کو دیکھ کے، ان چیزوں کو دیکھ کے ہم الحمدللہ کہتے ہیں؟ ہم تعریف تو کرتے ہیں اس چیز کی، لیکن کیا ہم الحمدللہ بھی کہتے ہیں؟ اس چیز کا غور کریں۔ حمد کا دوسرا معنی شکر کرنا، یعنی گریٹیچیوڈ۔ اس سے ہم عادت نمبر 5 سیکھتے ہیں: اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار بار شکر ادا کریں، کیونکہ یہ اللہ ہی ہے جو رب العالمین ہے، اور اس نے ہمارے سمیت اس تمام کائنات کو بنایا ہے، اور ہمارے لیے اتنی بے شمار چیزیں بنائی ہیں، اتنی بے شمار نعمتیں بنائی ہیں کہ ہم تو ان کو گن بھی نہیں سکتے، ان کا شکر ادا کرنا تو دور کی بات ہے۔ تو اللہ کے احسانات کو یاد کرتے ہوئے اس کا بار بار شکر ادا کریں۔ یہاں سے ہم سیکھتے ہیں عادت نمبر 5۔ اب اللہ کی نعمتوں کا تصور کرتے ہوئے اس کی تعریف اور شکر کا اظہار کرتے ہوئے اس آیت مبارکہ کی پریکٹس کیجئے: الحمدللہ رب العالمین، تمام تعریفیں اور شکر اللہ کے لیے ہیں جو رب ہے تمام جہانوں کا۔ اگلے 15 سیکنڈ آپ کے لیے۔ جی، الحمد کا معنی ایک سے زائد جواب ہوں گے، اس لیے دھیان سے دیکھ کر دیا۔ ایک سے زائد۔ عائشہ خاتون، طلت رحمان، نیہا احسان، لبنہ لیاقت، محمد اسماعیل، جویریہ، وجیہہ، محمد عرفان، ہرا، عاشرہ جان، نصرت فاطمہ۔ جی ماشاءاللہ سے سب لوگ بالکل ٹھیک لکھ رہے ہیں۔ مقدس، جی ماشاءاللہ سے ایکسیلنٹ، بالکل ٹھیک۔ تمام شکر اور تمام تعریفیں، بالکل ٹھیک۔ شائستہ غالب، جی بالکل ٹھیک۔ اب ہم بڑھتے ہیں اگلی آیت کی طرف: الرحمن الرحیم۔ اب ہم نے الرحمن الرحیم کا مطلب بسم اللہ الرحمن الرحیم میں بھی پڑھا ہے۔ رحمت کا مطلب ہے محبت کے ساتھ کسی کا خوب خیال رکھنا اور اس کی ضرورتوں کو پورا کرنا۔ اب آپ دیکھیے کہ اللہ کس طرح ہم پر مسلسل رحم کر رہا ہے۔ آپ صرف ایک چھوٹی سی مثال لے لیجئے۔ موسموں کو لانے کے لیے اللہ اس زمین کو سورج کے اطراف ایک سیکنڈ میں تقریباً 30 کلومیٹر کی رفتار سے گھما رہا ہے، مگر ہمیں ذرا سا بھی دھچکا نہیں لگتا، ورنہ کیا ہوتا؟ زلزلوں سے یہ ساری زمین ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہو جاتی۔ یہ صرف اور صرف اللہ کی بنائی ہوئی پلاننگ ہے، ٹیکنالوجی ہے، یہ اللہ کی بنائی ہوئی ٹیکنالوجی ہے، کسی انسان کی بنائی ہوئی ٹیکنالوجی نہیں ہے، کہ اللہ نے اس کو اس طرح سے ڈیزائن کیا ہے کہ یہ اتنی تیز رفتاری کے باوجود ہمیں محسوس تک نہیں ہوتا کہ یہ زمین گھوم رہی ہے، ورنہ کیا ہوتا کہ ہم ہر وقت لڑکتے ہی رہتے۔ آپ یہ مجھے یاد ہے کہ میں نے آئی تھنک، مجھے اب ایگزیکٹلی تو یاد نہیں کہ یہ 9th 10th کی بات ہے یا FSC کی بات ہے، میں نے خود یہ ایکسپیریمنٹ کیا ہوا ہے کہ گلوب کے اوپر نا کوئی چیز رکھ کے میں نے خود گھمائی ہوئی ہے، اور وہ آئی تھنک حالانکہ گلوب ایسے گھوم رہا ہے، وہ ٹرن نہیں ہوا، لیکن اس کے اوپر وہ چیز جو تھی وہ ٹک نہیں سکی، یہی ایکسپیریمنٹ کرنے کے لیے کہ زمین کیسے گھوم رہی ہے اور ہم اس پہ کیسے ٹکے ہوئے ہیں۔ ٹھیک ہے،
تو یہ ٹیکنالوجی کسی انسان نے نہیں بنائی، یہ اللہ نے بنائی ہوئی ہے۔ اگر آپ صرف ایک چھوٹی سی ہم اگزامپل لے رہے ہیں، ایسی بے تحاشا اگزامپلس ہیں جو ہم امیجن کرنا شروع کر دیں تو شاید ہماری زندگی ختم ہو جائے اور ہم ان ساری چیزوں کو کاؤنٹ بھی نہ کر سکیں۔ تو جب یہ اللہ کی رحمت ہے ہم پر کہ ہمارے لیے اللہ نے اس کائنات کو اس طرح سے ڈیزائن کیا کہ ہمیں ایک ذرا سی بھی تکلیف جو ہے وہ نہیں پہنچتی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ تو آج اس وقت یا ہر اس نماز کے بعد جس میں آپ نے یہ پڑھا الرحمن الرحیم، گھر، آفس یا بازار میں جانے کے بعد دوسروں پر رحم کیجیے، یعنی ان کا محبت کے ساتھ خیال رکھیے۔ اور یہ ہے ہماری عادت نمبر 6، اور یہ بہت ضروری چیز ہے۔ میں آپ کو بتاؤں کہ میں نے الحمدللہ اس سورہ مبارکہ سے یہ والی عادت جو ہے یہ میں نے سب سے پہلے سیکھی تھی۔ دوسروں پر رحم کیجئے تاکہ آپ پر رحم کیا جائے۔ الرحمن الرحیم، بہت مہربان، رحم کرنے والا۔ اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالی ہمیں دوسروں پر رحم کرنے کی توفیق دے، کیونکہ وہ خود ہم پر مسلسل رحم کر رہا ہے اور پرجوش رحمت کرنے والا ہے۔ الرحمن الرحیم پریکٹس کیجئے اگلے 15 سیکنڈ آپ کے۔ جی، اب چیٹ باکس میں لکھتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو رحم نہیں کرتا ہے اس پر، جی ABCD میں سے بتائیں کیا ہوگا؟ جی وجیحہ رحمان، نیہا احسان، جویریہ، جی ماشاءاللہ سے، نزت بالکل ٹھیک، طلت، آج سردی کی وجہ سے کلاس کم ہو گئی، محمد عرفان، لبنہ، محمد اسماعیل، مقدس، شائستہ، عائشہ خاتون، مرزا بیگ، جی بالکل ٹھیک، عاشی راجہ بالکل ٹھیک۔ یہاں پہ ہم لیں گے 30 سیکنڈ کی بریک اور اس کے بعد ہم گرامر کی طرف بڑھیں گے۔ اگر آپ کا کوئی کوشچن ہے تو ہم ایک کوشچن اس بریک کے دوران لے لیتے ہیں تو۔ جی جی اسماعیل، جی السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ سسٹر۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جی۔ وہ میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ رجسٹریشن کی ہے کورس کی، اس کا لنک نہیں ملا مجھے گروپ میں نے رجسٹریشن نہیں کی شاید ابھی تک۔ اچھا میں دوبارہ آج سینڈ کر دیتی ہوں، بلکہ ابھی کر دیتی ہوں، موبائل کدھر گیا ہے؟ جی جزاک اللہ۔ میں بھی سینڈ کر دیتی ہوں، جن لوگوں نے نہیں کی نا ان کے لیے میں بھی دوبارہ سے سینڈ کر دیتی ہوں۔ السلام علیکم سسٹر۔ وعلیکم السلام، جی۔ جی مجھے بھی وہ گرامر کا نہیں ملا جو رجسٹریشن ہے وہ بھی، اور دوسرا میں نے آپ سے یہ کہنا تھا کہ جو یہ ویڈیوز ہیں آپ اس کے بعد ڈاؤن لوڈ کریں گے کہ میں آج جوائن ہوئی ہوں تو میں لیسن 1 مس کر گئی ہوں میں نا تو جن لوگوں نے لیٹ جوائن کیا ان کے لیے دوبارہ سے ریکارڈنگ شیئر کرتی ہوں۔ اوکے اوکے دیٹس اچھا فائن، یہ بیکاز آپ مجھے اپنا نام
काइंडली मुझे बता दे, मैं अभी एक दफा मैं रीनेम कर देती हूँ आपको, और फिर शाइस्ता आप इमरान। इसको कर जी। शाइस्ता इमरान। शाइस्ता इमरान। जी ठीक है, 1 मिनट में कर देती हूँ। आई थिंक मैंने वो अभी जो किया, मैंने सिर्फ शाइस्ता के साथ नाम के साथ किया, तो मैं पूरा नाम नहीं लिखा उसमें। जी जी, हो गया, हो गया, ठीक है। ओके, जजाकल्लाह। चलो, मैं 1 मिनट ये लिंक सेंड कर दूँ आप लोगों को, फिर उसके बाद मैं करती हूँ। जी मैंने कर दिया, ठीक है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। आओ कुरान समझे 2B में हम ग्रामर की तरफ बढ़ते हैं। सबसे पहले हम पिछले इसबाक से कुछ सवालात देख लेते हैं। हुआ, हुम, अंता, अना, अंतुम, नाहनु, ये अल्फाज कुरान में तकरीबन कितनी बार आए हैं? जी आयशा खातून बिल्कुल ठीक। नुज़त फातिमा, मनाहिल, तलत, आशी, जी बिल्कुल ठीक। मुकद्दस, मोहम्मद इरफान, वजीहा बिल्कुल ठीक। हिरा बिल्कुल ठीक। आमना बिल्कुल ठीक। अच्छा, नाहनु का वाहिद, नाहनु का वाहिद। जी हाँ, आशी, मुकद्दस, मिनाहिल, नेहा, कुछ नाम ऊपर गुजर गए हैं। आमना, आयशा, चलिए आज के सबक की तरफ बढ़ते हैं। आज हम कुछ नए अल्फाज पढ़ेंगे। मुस्लिम, मोमिन, मुशरिक, काफिर, सौले वगैरह, ठीक है। सबसे पहले TPI यानी सारे वजूद का इस्तेमाल। हम सबसे पहले आप सब लोग अपने हाथ फ्री करें, सब लोग ऐसे अपने हाथ खाली करें। अगर आपके हाथ में डिवाइस है, मोबाइल या टैब वगैरह, उसको अपने सामने रख लें और आप साथ साथ इशारे करें। सबसे पहले सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। एक दफा फिर कर लेते हैं। सुनिए, देखिए, सोचिए, बोलिए, बताइए, दिल से कीजिए और सब मिलकर कीजिए। थोड़ी रिवीजन कर लेते हैं। हुआ, वो, हम वो सब, अंता आप, अना मैं, अंतुम आप सब, नाहनु हम सब। मन हुआ, हुआ मुस्लिम। मन हम मुस्लिमून। मन अंता, अना मुस्लिम। मन अंतुम, नहनु मुस्लिमून। आज का सबक। आज के सबक में सबसे पहले हम देखते हैं अल्फाज यानी कलमे की कौन कौन सी किस्में। अल्फाज यानी कलमे की 3 किस्में हैं।
سب سے پہلی قسم اسم، جس میں کسی کا نام یا صفت ظاہر ہو، جیسے کتاب، مکہ، مسلم، مومن وغیرہ۔ فعل، جس سے کام کے ہونے یا کرنے کا پتہ چلے۔ حرف، جو اسم اور فعلوں کو ملائے۔ سب سے پہلے ہم پڑھتے ہیں اسم۔ اسم کی دو قسمیں ہیں، عام اور خاص اسم۔ اگر آپ کے سامنے ایک اسم ہے، جیسے کہ کتاب، آپ کو پتہ ہے کتاب ایک اسم ہے۔ کتاب کے ساتھ اگر آخر میں دو پیش، دو زبر یا دو زیر لگاؤ، جس کو تنوین کہتے ہیں عربی میں، دو پیش، دو زبر یا دو زیر لگاؤ، جیسے کتابن، کتابن یا کتابن، تو وہ عام اسم ہوگا۔ کتابن، ایک کتاب، جیسے انگلش میں a book، ایک کتاب۔ کتابن وہ عام اسم ہوگا، کتابن ایک کتاب، ٹھیک ہے۔ اب اگر اس کو خاص کرنا ہو تو اس کے آگے الف لام لگا دیں گے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا نا، الف لام کے کچھ اور میننگز بھی ہیں جو ہم آگے دیکھیں گے، یہ وہی والا الف لام ہے۔ الف لام لگانے سے وہ خاص کتاب بن جائے گی، جیسے ہم انگلش میں دا لگاتے ہیں نا، دا بک، خاص کتاب کے لیے، اسی طرح عربی میں الف لام لگا دیتے ہیں۔ لیکن اس کے لیے رول ہے، جب ہم الف لام لگائیں گے تو جو تنوین ہے نا، دو پیش، دو زبر یا دو زیر، دو تینوں صورتوں میں وہ تنوین ختم ہو کے ایک حرکت رہ جائے گی، یعنی دو پیش کی صورت میں ایک پیش رہ جائے گی، دو زبر کی صورت میں ایک زبر، اور دو زیر کی صورت میں ایک زیر۔ ہم یہاں پر فی الحال صرف پیش جو ہے پڑھ رہے ہیں، لیکن آپ نے یہ ذہن میں رکھنا ہے کہ زبر اور زیر کی صورت میں بھی یہی جو رول ہے وہ اپلائی ہوگا، ٹھیک ہے۔ اب اس کی وجہ کیا ہے؟ جیسے ہم انگلش میں دا بک نہیں لکھتے نا، اسی طرح عربی میں الکتابن نہیں لکھا جائے گا، یا کتابن لکھا جائے گا یا الکتاب لکھا جائے گا۔ جیسے انگلش میں آ بک لکھا جاتا ہے یا دا بک لکھا جاتا ہے، دا آ بک نہیں لکھا جاتا، ایسے ہی عربی میں الکتابن نہیں لکھا جائے گا، یا کتابن لکھا جائے گا یا الکتابو لکھا جائے گا، ٹھیک ہے۔ اب آپ کے سامنے یہ لکھا ہوا بھی آ رہا ہے، الکتابو ہوگا یا کتابن ہوگا۔ اب اس کی پریکٹس کے لیے ہم عام کو خاص بنانے کے لیے مسلم، المسلم، مؤمن، المؤمن، صالح، الصالح، کافر، الکافر، مشرک، المشرک۔ اچھا، اس کا اشارہ ہم سائڈ پہ کریں گے، کیوں؟ کیونکہ جب ہم آپ یا میں سے مخاطب ہے نا، تو تب تو ہمارے پاس مطلب جو ہے وہ ہمیں پتا ہوتا ہے نا کہ سامنے والے سے ہم آگے ہم اس کے اشارے جو ہیں وہ کریں گے سامنے والے اور اپنے کے لیے بھی، لیکن عام طور پہ ہم اس کا اشارہ غائب کے لیے، لیکن یہاں پہ فی الحال سمپلیسٹی کے لیے ہم صرف سائڈ پہ اشارہ کر رہے ہیں، آگے ہم ہوا ان کے ساتھ بھی اس کے کریں گے، ٹھیک ہے۔ لیکن آپ کنفیوز نہ ہو، اس لیے فی الحال میں آپ کو صرف مسلمون اور المسلمون کروا رہی ہوں۔ مسلمون، المسلم، مؤمن، المؤمن، صالح، الصالح، کافر، الکافر، مشرک، المشرک۔ اچھا، اب مجھے یہ بات بتائیں کہ کسی کو یہ بات اگر سمجھ نہیں آئی تو آپ مجھے ابھی سے چیٹ باکس میں یا ہینڈ ریز کر کے بتا سکتے ہیں کہ الف لام والی اور تنوین والی بات اگر کسی کو یہاں پر سمجھ نہیں آئی تو ہم یہیں پہ دوبارہ کلیئر کر لیتے ہیں۔ ویسے آپ ہینڈ ریز کر کے اس کی پریکٹس کروائیں، کون کروانا چاہے گا؟ جی، اسماعیل، محمد اسماعیل نواز۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مسلم، المسلم، مؤمن، المؤمن، صالح، الصالح، کافر، الکافر، مشرک، المشرک۔ جزاک اللہ برادر۔ جی، ابھی کسی نے ہینڈ میں جی میں جی کروائیں، کروانا چاہوں مسٹر طلعت جی کروائیں۔ مسلم، المسلم، مؤمن، المؤمن، صالح، الصالح، کافر، الکافر، مشرک، المشرک۔ جزاک اللہ سسٹر۔ جی سسٹر لبنہ۔ مسلم،
المسلم محسن صالح काफिर काफिर। जजाकल्लाह। मुकद्दस आप करवाएं। मुकद्दस जी। मुस्लिमुन अल मुस्लिमु मुमिनुन अल मुमिनु सालिहुन अस सालिहु काफिरुन अल काफिरु मुशरिकुन अल मुशरिकु। जजाकल्लाह सिस्टर। सिस्टर मेरा एक सवाल था। जी जी। जब हम मुस्लिमों को अल मुस्लिमों करेंगे 10 मिनट वी जस्ट टॉक अबाउट स्पेसिफिकली एक मुसलमान के बारे में या बात करें कि या क्या होगा? जी जी, इसको ये थोड़ा सा फिर एक्सप्लेन। नहीं नहीं, ये एक मुस्लिम की बात हो रही है। ओके। जब अल जमा, लगा के जब हम अल लगाएंगे वो स्पेसिफिकली एक चीज के बारे में नहीं बात नहीं, होगी। अल होगी खास के लिए। जैसे हम ओके दा लगाते ना, एक नहीं, एक भी होगा, जमा भी हो सकती है, सिंगुलर और प्लूरल तो आगे आएगा, लेकिन वो ओके दोनों खास आएंगे। के लिए, स्पेशल के लिए। ओके ओके। जी क्योंकि अल काफिरून जो है ना वो आता है कुरान जी में जी, बिल्कुल काफी दफा बिल्कुल, वो वर्ड आता खास खास है। तौर पे जिनको मतलब सो जो मुखातिब, या जिन अय्युहल लोगों के लिए काफिरून, जी बारे में बात की गई है जी उसी के जी, लिए होगा। बिल्कुल बिल्कुल। ओके दैट्स फाइन थैंक यू जज़ाकल्लाह। जी। आमना, आप, मैं आपको अनम्यूट करने की ऑप्शन दे रही हूँ, आप अपने आप को अनम्यूट कीजिए। आमना, नहीं हो रहा आपसे अनम्यूट अभी भी? नुज़रत, मैं आपसे अगला करवाती हूँ, ठीक है? आपसे अगला टेबल करवाती हूँ। अच्छा, आमतौर पे हम ना सिंपलिसिटी के लिए, सादगी के लिए, आसानी के लिए आखिरी हरकत को छोड़ देते हैं। और जैसे हम मुस्लिम उनकी बजाय मुस्लिम, मोमिन उनकी बजाय मोमिन, सालेह उनकी बजाय सालेह, काफिर उनकी बजाय काफिर, और मुशरिक उनकी बजाय मुशरिक पढ़ते हैं। अच्छा, उसका एक और भी फायदा होता है, मुस्लिम, मोमिन, सालेह, काफिर, मुशरिक लिखा हुआ आएगा तो आप उसमें, आपको ये पता होगा कि मुस्लिम की जगह पे मुस्लिमुन, मुस्लिमान और मुस्लिमिन तीनों आ सकते हैं, ठीक है? मोमिन की जगह भी मोमिनुन, मोमिनिन, मोमिनिन तीनों हो सकते हैं, ऑप्शंस हो सकते हैं, इस वजह से भी हम ये करते हैं, ठीक है? अब हम बढ़ते हैं इसकी जमा बनाने के लिए। जमा बनाने के वैसे तो अरबी में कई तरीके हैं, लेकिन इस कोर्स में हम एक ही तरीका पढ़ेंगे जो सबसे ज्यादा इस्तेमाल होता है अरबी में, वो है वाव नून या या नून बढ़ा देते हैं। अच्छा, ये वाला तरीका उर्दू में बाज इस्तेमाल होता है, हम लोगों ने उर्दू ग्रामर में भी ये तरीका पढ़ा हुआ है, इसलिए हमें ये इतना मुश्किल नहीं लगता। और इस कोर्स में रखने का मकसद भी ये कि एक तो ये अरबी में ज्यादा आया हुआ है कुरान पाक में, और दूसरा ये आसान भी है। सॉरी, शायद कोई टेक्निकल इशू आ गया था। ऑडियो वीडियो क्लियर है? जी जी, क्लियर है सिस्टर, सब क्लियर है। जज़ाकल्लाह जी। जी। अच्छा, जमा बनाने के लिए हम वाव नून या नून का इजाफा करेंगे। अब किस तरह से वाव नून और नून का इजाफा किस रूल के तहत होगा? इस तरह से होगा कि हम, अगर तो हमारा जो इस्म है, जैसे मुस्लिम हमने सबसे पहले लिया मुस्लिम, अगर उसके आखिर में दो पेश की तनवीन है, जैसे मुस्लिमुन है, तो उसकी जमा होगी वाव नून के साथ, यानी मुस्लिमून।
مسلمن کی جمع ہے مسلمون، لیکن اگر اس کے آخر میں جو تنوین ہے وہ دو زبر یا دو زیر، دونوں صورتوں میں جو جمع بنے گی وہ یا نون کی صورت میں ہوگی، جیسے مسلمن اور مسلمن، اس صورت میں جمع ہوگی مسلمین۔ یعنی اب آپ اس چیز کو ایسے یاد رکھ سکتے ہیں کہ مسلمن کے آخر کی جو ساؤنڈ آتی ہے وہ بھی واو والی ساؤنڈ آتی ہے نا، مسلمن، تو یہاں پہ اس کی جمع آ گئی مسلمون، اور مسلمن اور مسلمن کی جمع آ گئی مسلمین۔ اب وہی بات جو ہم نے پچھلے سلائیڈ میں بھی دیکھی کہ اگر ہم سمپلسٹی کے لیے ہم نے صرف حرکت پڑھنی جو چھوڑ دی، ہم نے صرف مسلم مومن وغیرہ پڑھا، تو یہاں پر بھی ہم اگر صرف مسلم لکھا ہے تو اس کی جمع ہم کہیں گے مسلمون یا مسلمین، دونوں جمع ہو سکتی ہیں کیونکہ ہمیں پتہ نہیں اس پہ حرکت کیا ہے، تو ہم کہیں گے کہ اس کی جمع ہے مسلمون یا مسلمین۔ اگر تو حرکت دی ہوئی ہے پھر تو ہمیں کلیئر پتا ہے کہ مسلمون ہے یا مسلمین، اگر حرکت نہیں دی ہوئی پھر دونوں جمع ہوں گی، مسلمون بھی ہوگی اور مسلمین بھی ہوگی۔ اب یہ دیکھیں آپ کے سامنے ٹیبل آ گیا، مسلم اس کی جمع کیا ہے مسلمون اور مسلمین، مومن مؤمنون مؤمنین، صالح صالحون صالحین، کافر کافرون کافرین، مشرک مشرکون مشرکین۔ ٹھیک ہے، ایک دفعہ پھر کر لیتے ہیں۔ اب یہ دیکھیں اس کا اشارہ مسلم ایک انگلی سے، مسلمون مسلمین زیادہ انگلیوں سے، مومن مؤمنون مؤمنین، صالح صالحون صالحین، کافر کافرون کافرین، مشرک مشرکون مشرکین۔ جی کون کروائے گا؟ ہینڈ ریز کریں، سسٹر نزت نے پہلے کیا تھا ہینڈ ریز، اگر وہ پہلے کروا دیں پھر باقی لوگ کروائیں، پھر باقی لوگوں سے کرواتی ہوں میں۔ جی نزت کروائیں۔ مسلم مسلمون مسلمین، مؤمن مؤمنون مؤمنین، صالح صالح صالحون صالحین، کافر کافرون کافرین، مشرک مشرکون مشرکین۔ جزاک اللہ سسٹر۔ جی محمد اسماعیل۔ جی مسلم مسلمون مسلمین، مومن مومنون مومنین، صالح صالحون صالحین، کافر کافرون کافرین، مشرک مشرکون مشرکین۔ جزاک اللہ۔ عائشہ۔ مسلم مسلمون مسلمین، مؤمن مؤمنون مؤمنین، صالح صالحون صالحین، کافر کافرون کافرین، مشرک مشرکون مشرکین۔ جزاک اللہ سسٹر۔ لبنہ۔ مسلم مسلمون مسلمین، مومن مومنون مومنین، صالح صالحون صالحین، کافر کافرون کافرین، مشرک مشرکون مشرکین۔ جزاک اللہ سسٹر۔ ماشاء اللہ۔ اب ہم تیسری بات اس میں سیکھیں گے کہ اسم کی اہم نشانیاں کون کون سی تھیں۔ اب دیکھیں ہم نے تعریف میں دیکھیں تھے لیکن میں نے وہاں پہ آپ کو نہیں بتائیں کیونکہ وہاں پہ آپ کو کنفیوز کرتی ہیں۔ اسم کی اہم نشانیوں میں یا تو شروع میں الف لام ہوگا، ہم نے پڑھا ہے نا کہ اگر خاص اسم ہوگا تو الف لام ہوگا، جیسے المسلم المسلمو، اس صورت میں کیا ہوگا تنوین نہیں ہوگی، سنگل حرکت ہوگی، یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، المسلمو۔ یا آخر میں تنوین ہوگی، دو پیش دو زبر یا دو زیر، جیسے مسلمن مسلمن اور مسلمن۔ یا آخر میں واو نون یا نون یا الف تا۔ الف تا ہم ابھی نہیں دیکھ رہے کیونکہ یہ آگے جا کے چوتھے سبق میں ہم پڑھیں گے۔ واو نون یا نون بھی ہم نے دیکھ لیا، مسلمون اور مسلمین، مسلمات جو ہے یہ ہم انشاءاللہ چوتھے سبق میں پڑھیں گے۔ تو یہ ہم نے اسم کی نشانیاں جو ہے الف تا کے علاوہ باقی تمام نشانیاں ہم نے دیکھ لی کہ شروع میں الف لام ہوگا، یا آخر میں دو پیش دو زبر یا دو زیر ہوں گی، یا اگر واو نون یا نون، اگر دو پیش دو زبر یا دو زیر نہیں ہے تو واو نون یا نون ہوگا یا الف تا ہوگا۔ چلیں جی اب بتائیں ایک کتاب کی عربی کیا ہوگی؟ ایک کتاب ا بک، یہ ذہن میں رکھیے گا، کتابون الکتابن کتابن الکتابو،
جی چیٹ باکس میں لکھیے، تھوڑا سا سوچ کے لکھیے گا. جی نصرت فاطمہ بالکل ٹھیک. عائشہ خاتون ماشاء اللہ ایکسیلنٹ. جویریہ، آمنہ، وجیہہ، مرزا بیگ ماشاء اللہ سے ایکسیلنٹ. طلت، ہرا، آشی، مقدس، لبنہ. واہ، میرا تو خیال تھا کہ یہ آپ لوگ کنفیوز ہو جائیں گے. شائستہ، ایکسیلنٹ. انا مسلم، انا مسلم. ہیرا بالکل ٹھیک. وجیہہ، عائشہ، نزت، عشی بالکل ٹھیک. واہ بھی ہے نا، سی ٹھیک تھا لیکن واہ کا آپ بھول گئے نا. اور میں ایک مسلمان ہوں بالکل ٹھیک. مقدس، اچھا. اسم کی علامتیں صیغہ واحد. جی محمد اسماعیل ٹھیک. صیغہ واحد یہ ذہن میں رکھنا ہے، صرف صیغہ واحد کی. اس میں ایک سے زائد جواب ہے، یہ بھی چلے میں بتا دوں. جی محمد اسماعیل بالکل ٹھیک. مرزا بیگ بالکل ٹھیک. ایک تو ٹھیک لکھ رہے ہیں موسٹلی، لیکن دونوں ٹھیک کم لوگوں نے لکھی ہیں. جی وجیہہ رحمان ٹھیک. شروع میں الف لام آئے گا اور آخر میں یا پھر تنوین آئے گی. بالکل ٹھیک. چلیں جی ایک اور ٹیبل. ہوا اور ہم کو ہم نے مسلم کے ساتھ ملایا. اب آپ نے اس پہ غور کرنا. یہ دیکھیں جہاں پہ جو اشارہ ہے ضمیر ہے وہ واحد ہے، وہاں پہ اسم بھی واحد ہے. جہاں پہ ضمیر جمع ہے وہاں پہ اسم بھی جمع ہے. ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے. ہم جمع آ گیا تو مسلم کی بھی جمع آ گئے. ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم آپ مسلمان ہیں. انا مسلم میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. ہوا مسلم ہم مسلمون. انتا مسلم انا مسلم. انتم مسلمون نحن مسلمون. ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم آپ مسلمان ہیں. انا مسلم میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. جی کون کروائے گا؟ ہینڈ ریز کیجئے. جی میں طلت. کروں. ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. انتم مسلم آپ مسلمان ہیں. انا مسلم میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ سسٹر. آمنہ بوٹا. آمنہ سے شاید انمیوٹ نہیں ہو رہا، کوئی اور کروا دے. وجیہہ آپ کروائیں. ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم آپ مسلمان ہیں. انا مسلم میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ. لبنہ. ہوا مسلم وہ ایک مسلمان ہے. ہم مسلمون وہ سب مسلمان ہیں. انتا مسلم آپ مسلمان ہیں. انا مسلم میں مسلمان ہوں. انتم مسلمون آپ سب مسلمان ہیں. نحن مسلمون ہم سب مسلمان ہیں. جزاک اللہ سسٹر.
اب نا آپ کے آپ اگر لیپ ٹاپ پہ اگر سوری آپ اس پہ موبائل پہ یا ٹیب پہ یوز کر رہی ہیں تو آپ بالکل لیفٹ کارنر پہ دیکھیں، نیچے لیفٹ کارنر پہ ایک مائک کا نشان ہوگا، اس کے اوپر کلک کریں۔ اب دو نئے الفاظ سیکھتے ہیں، حل جس کا مطلب کیا، نعم جس کا مطلب ہاں، اور اس سے ہم عربی بول چال سیکھتے ہیں۔ حل ہوا مسلم، کیا وہ مسلمان ہے؟ نعم ہوا مسلم، جی ہاں وہ مسلمان ہے۔ حل ہم مسلمون، کیا وہ سب مسلمان ہیں؟ نعم ہم مسلمون، جی ہاں وہ سب مسلمان ہیں۔ حل انتا مسلم، کیا آپ مسلمان ہیں؟ نعم انا مسلم، جی ہاں ہم سب مسلمان ہیں، جی ہاں میں مسلمان ہوں۔ حل انتم مسلمون، کیا آپ سب مسلمان ہیں؟ نعم نحنو مسلمون، جی ہاں ہم سب مسلمان ہیں۔ جی کون کروائے گا یہ عربی بول چال؟ جلدی جلدی ہینڈ ریس کریں، ٹائم کافی زیادہ ہو گیا آج تو۔ جی لبنہ میں کوشچن کرتی ہوں، چلے لبنہ آپ کوشچن کریں، عائشہ آپ آنسر کریں جی۔ هل هو مسلم؟ هل هو مسلم؟ نعم هو مسلم. هل هم مسلمون؟ نعم هم مسلمون. هل أنت مسلمون؟ نعم أنا مسلم. هل أنتم مسلمون؟ نعم نحن مسلمون. جزاک اللہ۔ اب یہاں سے آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ عربی بول چال کے عام عربوں میں جو استعمال ہوتے ہیں جملے، حل انتا بخیر، کیا آپ خیریت سے ہیں؟ نعم انا بخیر، جی ہاں میں خیریت سے ہیں الحمدللہ۔ حل انتم بخیر، کیا آپ سب خیریت سے ہیں؟ نعم نحن بخیر الحمدللہ، جی ہاں ہم سب خیریت سے ہیں الحمدللہ۔ آج کا نقطہ تعلیم، دماغ کو استعمال کریں یا اسے کھو دیں، یوز اٹ اور لوز اٹ۔ ہم اپنی ساری زندگی میں بمشکل اپنا 5% سے 25% تک دماغ استعمال کرتے ہیں، یعنی تقریباً ہم خالی ہمارا دماغ رہتا ہے پوٹینشل کے اعتبار سے۔ اگر آپ 60 برس کے بھی ہو جائیں تو دماغ کے صرف 3% خلیے مرتے ہیں۔ اگر آپ بڑی عمر کے ہیں تب بھی شیطان کو بھٹکانے مت دیجئے کہ اس عمر میں کہاں سے سیکھیں گے۔ یاد رکھیے کہ اگر آپ بڑی عمر کے بھی ہیں تو آپ کا 97% تک دماغ باقی ہے، اور اگر آپ 60 برس سے کم کے ہیں تو تب تو 100% دماغ باقی ہے۔ لیکن ورزش ضروری ہے دماغ اور پٹھوں کے لیے، اور زیادہ ضروری ہے زیادہ عمر کے لیے، ورنہ خلیے مرنے لگ جاتے ہیں۔ جیسے کہ جسم کے لیے کہتے ہیں نا کہ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے جسم کے اعضاء کو حرکت دینا ضروری ہوتی ہے، جس عضو کو آپ حرکت دینا چھوڑ دیتے ہیں وہ عضو جو ہوتا ہے وہ کام کرنا چھوڑتا ہے۔ اسی طرح سے دماغ کو بھی حرکت دینا ضروری ہوتی ہے، اس کی بھی ورزش ضروری ہوتی ہے۔ تو اس کی ورزش کے لیے کیوں نہ ہم ایک بہترین کام کریں، ہم اس دماغ کو اس کی ورزش کے لیے قرآن کو سیکھنے کے لیے استعمال کریں۔ اس کیا ہوگا کہ اللہ کی خاص رحمت بھی ساتھ ساتھ ہوگی۔ اگر کوئی آپ کو کن ذہن کہے تو کیا آپ قبول کریں گے؟ بالکل بھی نہیں، کتنا برا لگے گا اگر کوئی آپ کو کہے۔ تو پھر آپ شیطان کی کیوں سنتے ہیں جو کہتا ہے کہ قرآن آپ کے لیے مشکل ہے؟ جب بھی مشکل کا خیال ذہن میں آئے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم پڑھیے اور شروع ہو جائیے۔ تجربہ کر کے دیکھیں، آپ کو خود یقین آ جائے گا۔ الحمدللہ، یاد رکھیے سبق نمبر 2 کے اختتام پر آپ 27 ایسے الفاظ سیکھ چکے ہیں جو قرآن میں 8638 بار آئے ہیں۔ 7 ہوم ورک نہیں بھولیں، 2 تلاوت کے، 5 منٹ مصحف سے دیکھ کر، 5 منٹ حافظے سے، تو پڑھنے کے کتاب سے، پاکٹ بک یا شیٹ سے۔ اس کورس کا لفظی ترجمہ اور قواعد کا MP3 سننا، اپنے ساتھی سے کورس کی باتیں کرنا اور نماز میں مختلف صورتوں کی تلاوت کرنا۔ الحمدللہ آپ منتخب ہیں، اور یہ انتخاب کسی انسان کا نہیں ہے، اللہ نے قرآن کو سیکھنے کے لیے آپ کا انتخاب کیا ہے۔ اس انتخاب کو نظر انداز مت کیجیے۔ ربی زدنی علما، ربی زدنی علما، ربی زدنی علما۔ اے اللہ قرآن کی کلاس میں قرآن کو سیکھنے میں ہماری مدد کر۔ الفاظ مانی کی شیٹ اپنے فریج، دروازے یا ڈیسک ٹاپ پر پیسٹ کر لیں۔ ٹیچر بنیے، آپ نے اس سبق میں جو سیکھا اس کو سکھانا بہت آسان ہے، تو پھر سکھائیے، سب سے بڑا فائدہ آپ کو ہوگا، آپ خود اچھا سیکھیں گے۔ ٹریننگ چاہیے ہوگی تو وہ بھی ملے گی انشاءاللہ تعالی۔ اللہ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کو پڑھنے، سمجھنے، غور کرنے، یاد کرنے، عمل کرنے اور پھیلانے کی توفیق دے۔ سبحان اللہ و بحمدہ، سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، جزاکم اللہ خیر۔